بلوچستان کی دارالحکومت کوئٹہ شہر میں زرغون روڈ امداد چوک پر سیوریج کا کام وقت پر مکمل نہ ہونے کی وجہ سے شدید ٹریفک جام، عوام کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا، ٹریفک کا نظام درہم بھرم، فٹ پاتھ پر پیدل چلنے والوں کی بجائے رکشوں موٹر سائیکل کا راج، گاڑیوں کی لمبی قطاریں، عوام پریشان۔